میرا ایک لڑکی سے تعلق تھا، اب ختم ہے، لیکن خیال ہے، توبہ کرو، لوگوں کی لڑکی کا خیال کرو گے تمہاری بہن بیٹیوں کا بھی لوگ خیال کریں گے. دو بچے میں نے گود لیے، بالکل ثواب ملے گا. میرے والد بیمار ہیں، اللہ شفا عطا فرمائے. والضالین یا الضالین پڑھو، جہر والے دالین نہ پڑھو. میں نے حرم میں سیب کھایا، سیب کو میرے دانت کا خون لگا ہے. بہرحال کوئی عادی نماز ہو گئی، اندھا احتیاط کرو. حضور کے روضے پہ کھڑے ہو کر بھی حضور سے دعا نہیں مانگتے، دعا اللہ سے مانگی جاتی ہے کہ اللہم ارزقنا شفاعت نبیک، کہ یا اللہ ہمیں اپنے محبوب کی شفاعت نصیب فرما. ہم مہینے میں درود شریف آیت مل کے پڑھتے ہیں، وہ کوئی بات نہیں، مل کے پڑھا کریں، کرائے پہ نہ پڑھایا کریں. اگر عورت کے عمرے کے بعد پور انگلی پر دوبارہ عمرہ کریں تو کم کاٹ سکتے ہیں؟ نہیں، ایک پور کم کاٹنے میں تکلیف کیا، وہ بال ٹھیک ہو جائیں گے، الٹا اچھے پیدا ہوں گے. چالیس دن کی ترتیب رکھی گئی ہے. کون سی چالیس دن؟ یعنی تبلیغ والی، وہ تو قرآن میں ہے، وَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ أَرْبَعِينَ لَيْلَةً. حضرت موسیٰ نے بھی چالیس راتیں لگائیں. باپ کی جائیداد میں بیٹی کا حصہ ہے، بالکل ہے. بیٹی کے فوت ہونے کے بعد اس کے بچوں کو حصہ ملے گا، نانی کی جائیداد میں حصہ نہیں ملے گا. طائف کیا، عمرہ نہیں کیا، تو اب عمرہ کر لو ورنہ دم پڑ جائے گی. پلیز سبسکرائب اور چینل اینڈ لائک اینڈ شیئر دی ویڈیو.